شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مومنین و مومنات آپ کی خدمت میں سورہ النحل عرض کر رہا تھا اور اس کی آیت نمبر 81 آپ کی خدمت میں پیش کر رہا تھا اور اس کا آخری حصہ یہ تھا کہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم کذالک یتم نعمتہ علیکم لعلکم تسلمون اور اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی نعمت کو مکمل کرتا ہے تمہارے اوپر تاکہ تم تسلیم کر لو. اس کی نعمتوں کے مقابلے میں تم سر نہ اٹھاؤ, سر جھکا لو, اسی کے سامنے سر جھکا لو. نعمتیں اس کی ہوں اور سر کسی دوسرے کے سامنے جھکا رہے ہو, احسان اس کا ہو اور تم شکریہ کسی دوسرے کا ادا کر رہے ہو. ساری نعمتیں جتنی بھی تمہارے پاس ہیں وہ اسی کی طرف سے دی گئی ہیں. ان نعمتوں کو دیکھ کر, ان نعمتوں کا احساس کر کے کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر قسم کی نعمتوں کو, مادی نعمتوں کو, روحانی نعمتوں کو, رہنمائی کے لیے جتنی جو ہے وہ نعمتیں تھیں کہ تمہیں رہنمائی کس سے, کس طریقے سے حاصل ہو, ان کے آلات, سوچنے کی اور فکر کرنے کے آلات, وہ سارے کے سارے تمہیں عطا کیے. اور پھر تم کس طریقے سے پروان چڑھو گے, تمہیں پروان چڑھایا اپنی نعمتوں کے سائے تلے. پھر تم نے کس طریقے سے علم حاصل کیا اور مختلف شعبوں کے اندر تم اپنے علم کے جوہر دکھا رہے ہو, تو وہ ساری نعمتیں کس نے تمہیں عطا کی ہیں اس کے سامنے سر تسلیم خم کرنے کے لیے. اور اس نے ہر قسم کی نعمت تمہارے اوپر مکمل کی ہے, کوئی بھی نعمت ادھوری نہیں چھوڑی ہے. اس لیے ارشاد فرماتے ہیں کہ کذالک یتم نعمتہ, اس نے اپنی نعمت کو ہر لحاظ سے تمہارے اوپر مکمل کیا ہے تاکہ تم تسلیم کر لو. پھر اس کے بعد یہ نعمتیں کرنے کے بعد بھی, یہ یاد کرانے کے بعد بھی, فَإِن تَوَلَّوْا, اگلی آیت میں 82 کے اندر اس کا جو خلاصہ ہے, فَإِن تَوَلَّوْا, اگر وہ پھر بھی رخ پھیر لیں, تسلیم نہ کریں, اللہ سبحانہ وتعالی کے سامنے سر نہ جھکائیں, فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ, تو تمہارے اوپر بلاغ مبین ہے, واضح پیغام کو پہنچا دینا ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. تم اس قسم کی کسی موقع پر بھی کہ جب لوگ تسلیم نہیں کر رہے ہیں, اس دکھ میں, اس درد کے اندر, اس تکلیف کو زیادہ اپنے اندر مت بڑھاؤ کہ یہ کیوں سر تسلیم خم نہیں کر رہے سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے. ہر مبلغ کے لیے یہ راستہ ہے کہ تمہارا کام صرف پہنچا دینا ہے, کہہ دینا ہے یہ صحیح ہے اور یہ غلط ہے. اس کے بعد تمہیں ٹھیکیدار نہیں بننا ہے کہ اس کو صحیح منوائیں یا اس کو غلط منوائیں کسی نہ کسی طریقے سے, نہیں, واضح طریقے سے پہنچا دینا مبلغ کا کام ہے, جو مبلغ اعظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نظام تھا اور جو اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو عطا فرمایا تھا کہ آپ کا کام کیا ہے, بلاغ مبین ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اگر یہ نہیں مانتے ہیں تو چھوڑ دو ان کو,
اور پھر یاد رکھیے کہ یہ کیوں نہیں مانتے ہیں؟ کیا یہ نعمتوں کو نہیں جانتے؟ کیا یہ ان کو نہیں پتا کہ یہ نعمتیں کس کی طرف سے آ رہی ہیں اور کون وہ نعمتیں عطا کر رہا ہے؟ یہ بات بھی سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 83 کے اندر ارشاد فرما رہے ہیں، یعرفون نعمت اللہ، یہ اللہ کی نعمت کو جانتے ہیں، اللہ کی نعمت کو پہچانتے ہیں کہ ہر چیز جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہے. ثم ینکرونہا، اور پھر وہ نعمتیں کہ جو بہت سی نعمتیں ہیں، خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت بڑی نعمت ہیں، آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام بہت عظیم نعمت ہیں، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ نحن واللہ نعمت اللہ، اللہ کی قسم ہم اللہ کی نعمت ہیں، التی انعم بہا علی عبادہ، وہ نعمتیں ہم اللہ کی وہ نعمت ہیں کہ جس نعمت کے توسط سے، جس نعمت کے ذریعے سے اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں پر نعمتیں کرتے ہیں، ہم وہ نعمت ہیں بندوں پر کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنے خاص بندوں پر نعمتیں کرتا ہے اور ان کے توسط سے عام انسان جو ہے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں. بہت طویل بحث ہے اس کی، اور امام علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمانے کا مطلب یہی تھا کہ نعمتوں کو پہچانے اور نعمتوں کو پہچان کر پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ان نعمتوں کو بھی تسلیم کریں اور اللہ کے دین کو بھی تسلیم کریں اور اللہ کے دین کے سامنے سر تسلیم خم کریں. وہ پہچانتے ہیں، جانتے ہیں اللہ کی نعمت کو، جو آل محمد سے مسلمان رخ پھیر چکے ہیں ان کو معلوم ہے کہ آل محمد کیا ہیں، یہ نعمت ہے ہمارے لیے. لیکن نہیں، پھر اس کے بعد اس نعمت کو مانتے نہیں ہیں، جانتے ہوئے نہیں مانتے. یعرفون نعمت اللہ ہے، اللہ کی نعمت کو وہ جانتے ہیں، ثم ینکرونہا، اور پھر اس کا انکار کرتے ہیں. جان کے اور پہچان کے مانتے نہیں ہیں. ثم ینکرونہا، نعمتیں بیان کی گئی ہیں، نعمتیں سامنے آئی ہیں، نعمتیں ان کے وجود کے اندر جو ہے آئی ہیں، اور ان کے وجود کے اندر کی نعمتیں پکار پکار کر کہہ رہی ہیں کہ تمہارے وجود کا ہر ذرہ جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہے. اور ان نعمتوں کو پہچاننے کے بعد وہ ثم ینکرونہا، ثم سے مفسرین نے ایک اچھی تعبیر لی ہے کہ ثم لفظ جو ہے وہ جب کبھی بھی عطف کے لیے آتا ہے تو اس میں ایک وقفہ ہوتا ہے کہ ایک کام جو آدمی کر رہا ہوتا ہے، یہ کیا، اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں ثم فعلہ کذا، پھر اس نے یہ کیا، یعنی اس کے درمیان ثم کے بعد والے اور ثم کے پہلے والی بات جو ہے ان دونوں کے درمیان ایک وقفہ ہے، ایک وقت ہے، ایک ٹائم ہے کہ جس ٹائم کے بعد جو ہے وہ اس نے جو ہے وہ دوسرا کام کیا. تو یہاں بھی مفسرین ارشاد فرماتے ہیں کہ ان پر نعمتوں کا جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو نعمتیں جو ان کے عطیہ تھا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا وہ ان کو معلوم ہو گیا، لیکن اس کے بعد تھوڑی دیر جھک کر پھر انہوں نے انکار کر دیا، شیطان نے ان کو گمراہ کر دیا، اور پھر وہ کسی نہ کسی وجہ سے فوراً انکار نہیں کیا. نعمتیں آئیں، نعمتوں کا علم ہوا، اور نعمتوں کے علم کے بعد انہوں نے انکار کر دیا. ثم ینکرونہا واکثرہم الکافرون، اور ان میں اکثر لوگ جو ہیں وہ کافر ہیں، ان نعمتوں کو نہیں مانتے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نعمتوں کو.
کا اقرار نہیں کرتے اور ان نعمتوں کو مان کر نہ ایمان لے آتے ہیں نہ ان پر فکر اور غور کرتے ہیں. سورہ نحل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمتوں کا سورہ کہ جو اللہ نے نعمتیں جو کی ہیں ان نعمتوں کو بیان فرمایا ہے. اور پھر وہ حساب کا دن جب آئے گا, قیامت کا دن جب ہوگا, تو اس وقت کیا عالم ہوگا. آیت نمبر 84 ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا. اور سوچو اس دن کے بارے میں کہ جس دن ہم مبعوث کریں گے, کھڑا کریں گے, من کل امت, ہر امت سے شہیدہ ایک گواہ, ہر امت سے ایک گواہ جو ہے وہ کھڑا کریں گے اس دن. اس دن کے بارے میں سوچو گے جہاں تمہارے پاس تمہاری ہر چیز اور ہر عمل کے اوپر ایک گواہ ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ تم چھوڑ دیے گیا ہو بغیر نگرانی کے. تمہارے اعمال آ رہے ہیں اور شہید کے پاس پہنچ رہے ہیں جو تمہارا گواہ ہے ہر زمانے کے لیے. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر زمانے کے لیے اور ہر امت کے لیے ایک امام ہے, اور وہ اس امام کے ساتھ مشہور ہوگا. جو امام وہ شہید ہوگا ہر زمانے کے اندر. ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. اور وہ شہید جب قائم ہو جائے گا تو اس شہادت کے بعد پھر ان کے اعضاء و جوارے بھی شہادت دیں گے, ہر چیز شہادت دے گی. جو مختلف مقامات پر ذکر ہوا ہے سبحانہ وتعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے دوسری آیتوں سے, ایک آیت کی تفسیر حاصل کی جا سکتی ہے. ثم لا يؤذن للذين كفروا, اور پھر جو کفر کر چکے ہیں ان کو اجازت نہیں ہوگی کہ وہ اب پیچھے ہٹیں اور وہ اب توبہ کریں. وہ دن حساب کا دن ہوگا, وہ دن اعمال کا دن نہیں ہوگا. اعمال تو ختم ہو چکے ہیں, عمل ختم ہو چکا ہے. اس دن میں کوئی بات ان کی قبول نہیں ہوگی. لا يؤذن للذين كفروا, کافروں کو کوئی کسی قسم کی اجازت نہیں ہوگی. ولا هم يستعتبون, اور نہ ان کا عذر قبول ہوگا. عتاب سے ہے يستعتبون, اور عتاب کا قبول کرنا یا عتاب کو مانگنا, طلب کرنا, لفظی معنی یہی ہے. عذاب کو یعنی طلب کرنا. جب کبھی کسی آدمی کو اوپر کوئی ناراض ہوتا ہے تو جس پر وہ ناراض ہے وہ آدمی اگر یہ کہہ دے کہ مجھے سزا دے دو جو بھی سزا دینی ہے, لیکن مجھے معاف کر دو, سزا دے کر, وہ اس وقت یہ کہے گا کہ میرا عذر قبول کر لو. مفسرین نے یہ تفسیر بیان کرنے کے بعد یہ کہا ہے کہ اس کے معنی یہاں پر عذر قبول کرنے کے ہیں, اور وہ بھی وہ عذر ہوتا ہے اس شخص کا کہ مجھے سزا دے دو جو بھی سزا دینی ہے. وہ اللہ سبحانہ و تعالی سے مانگے گا لیکن ان کے عذر بھی قبول نہیں ہوں گے. یہ نہیں قبول کیا جائے گا کہ جی ہمیں سزا دے دیں, کچھ
جو بھی دینی ہے اور معاف کر دیں، نہیں، ان کی بات نہیں سنی جائے گی جو کفر کر چکے ہیں، اور جن لوگوں نے بیزار الذین ظلموا، اس دن جن لوگوں نے ظلم کیا ہے اس دنیا کے اندر، جب انہوں نے وہ دیکھیں گے عذاب کو، العذاب فلا یخفف عنہم ولا هم ينظرون، تو وہ عذاب کبھی ہلکا نہیں کیا جائے گا اور نہ ہی وہ ان کو مہلت دی جائے گی، اس وقت اس عذاب میں کوئی تخفیف نہیں کی جائے گی کہ وہ مانگیں اور عذر کریں اور آہوزاری کریں کہ ہمیں عذاب تھوڑا دیجئے، نہیں، تخفیف نہیں ہوگی، جو معین ہو چکا ہے وہ عذاب دیا جائے گا ان ظالموں کو جو دنیا کے اندر ظلم کر رہے ہیں۔ وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، جو بے دین ہے وہ بھی ظلم کر رہا ہے، جو لوگوں کو دین کے راستے سے ہٹا رہا ہے وہ بھی ظلم کر رہا ہے، جو دوسرے افراد پر ظلم ڈھا کر اپنا اقتدار قائم کر رہا ہے، جو دوسری قوموں پر ظلم کر رہا ہے، ان کو عذاب اس دنیا میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ دیتا ہے اور آخرت میں بھی دے گا یقیناً۔ وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے ظلم کیا ہے، وَإِذَا رَأَى الْعَذَابَ، جب وہ لوگ عذاب کو دیکھیں گے، وہ عذاب کے جو قیامت کے دن ان کے لیے تیار کیا گیا ہے اور سبحانہ و تعالیٰ نے تیار کیا ہے، جو زمین میں فساد کر رہے تھے اور جو اپنی طاقت بنوانے کے لیے اپنے آپ کو خدا بنا کر دوسروں کو زیر کرنے کے لیے فساد پھیلا رہے تھے اور ظلم کر رہے تھے، وہ سب لوگ، اور جو ظلم کا ساتھ دے رہے تھے وہ سب لوگ اس ظلم کے اندر شامل ہیں۔ وہ ظالم کہ جو دنیا کے ہر کونے کے اندر ظلم اور فساد پھیلا رہے ہیں، انہیں اپنی آخرت یاد نہیں ہے، لیکن وہ یاد آ جائے گی بہت جلد، جب قیامت آئے گی تو ان کو معلوم ہو جائے گا، اس دنیا میں بھی اللہ سبحانہ وتعالی ان کو سزا دے گا، جیسا کہ فرعون جیسوں کو، نمرود کو اور شداد کو اس دنیا میں بھی سزا دی، اور آخرت میں بھی ان کو سزا ہوگی۔ وہ جو مومنین پر ظلم کر رہے ہیں، اور خاص طور پر جو ہمارے اس دور کے اندر، اس زمانے کے اندر ایک بہت ہی انتہائی مومن اور دیندار اور دیانتدار اور انتہائی اسلام کا مخلص، دین کا مخلص شہید، کے جس شہید کو کل ہی اپنے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سپرد کیا گیا ہے، شہید قاسم سلیمان، اور اس کے ساتھ ہی ابو مہدی، اور ان کے ساتھ ہی جو امریکہ جیسے مفسد اور انتہائی دہشت پھیلانے والے اپنے اقتدار کی اور اپنے طاقت کی نشے میں بیٹھ کر کہ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، ہاں وہ سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ان کو معلوم نہیں کہ وہ جس نے پیدا کیا ہے ان کو، اور جن پر وہ ظلم کر رہے ہیں ان کو بھی، وہ بھی سب کچھ کر سکتا ہے۔ اس لیے مومنین تو یہاں پر پیدا ہی اس لیے ہوئے ہیں کہ وہ اللہ کے راستے پر چلتے ہوئے جان دے دیں، ان کو
کوئی دوسرا راستہ آتا ہی نہیں ہے، ان کے لیے تو راستہ ہی یہی ہے، یہی معین راستہ ہے جس میں پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیشہ بدلے لیے ہیں مومنین کے، اور یقیناً اس کا بھی بدلہ لیں گے. وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، جب یہ ظالم جب اپنا عذاب دیکھیں گے قیامت کے دن، فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ، نہ عذاب خفیف کیا جائے گا، ہلکا کیا جائے گا، اور نہ ہی عذاب میں ان کو مہلت دی جائے گی. وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ، کہ کچھ دن اور ٹھہر جاؤ، یہاں قیامت کے دن ذرا تھوڑا سا آسائش لے لو، آرام کر لو، اور پھر اس کے بعد تمہیں عذاب دیتے ہیں، ایسی بات نہیں ہوگی. فوراً عذاب کی طرف دھکیل دیا جائے گا اور فوراً وہ عذاب میں مبتلا ہو جائیں گے. تو وہ لوگ جو کسی نہ کسی طریقے سے شرک کے ظلم میں مبتلا ہیں، اور وہ لوگ جو کسی نہ کسی طریقے سے فساد اور فتنے کے ظلم میں مبتلا ہیں، وہ لوگ کہ جو اسلام کا نام لیتے ہوئے بھی شرک اور فساد کا ظلم، فساد اور فتنے کا ظلم جو ہے وہ کر رہے ہیں دوسروں کے اوپر، تو یقیناً وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی گرفت میں ہمیشہ ہیں اور ہمیشہ رہیں گے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کو تھوڑی مہلت دیتے ہیں، لیکن وہ لمبی مہلت نہیں ہوتی ہے، اس کی لاٹھی بے آواز بھی ہوتی ہے اور وہ چلے گی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن مجید سے ہدایت لینے والوں اور قرآن مجید سے رہنمائی لینے والوں کو موفق فرمائے، توفیق عطا فرمائے کہ وہ قرآن کے راستے پر چلتے ہوئے، صراط مستقیم پر کھڑے ہوتے ہوئے، عدل کا حکم دیتے ہوئے، عدل کا حکم دینے والے ہمارے امام ہیں، اور وہ شہید بھی ہیں. کل میں احادیث بھی آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی سعادت حاصل کروں گا اس روشنی میں، شہادت کے لیے، گواہ کے لیے. وہ ہمارے گواہ بھی ہیں اور ہمیں ان کے سامنے جواب دہ ہونا ہے، تو اس لیے صحیح معنوں میں ان کی ولایت پر اقرار اور ان کے راستے پر چلتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دینا، یہی ہماری زندگی ہے. قرآن ہمارا رہنما ہے، قرآن ہمارا امام ہے، اور اس امام کی تعبیر جو ہے وہ ہمارے ائمہ ہدا علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. 11 ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ظاہراً تبلیغات کی، اور 12ویں امام کا انتظار ہے کہ جو مہلت ہے انسان کو، کہ انسان کو جتنی بھی تبلیغات ہو چکی ہیں ان تبلیغات سے وہ فائدہ اٹھا کر اللہ کی طرف واپس پلٹ کر آتا ہے یا نہیں آتا ہے. اگر نہیں آتا اس مہلت کے اندر تو پھر اس کی سزا اس دنیا میں، امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ذمے ہے، اور پھر اس کے بعد قیامت، اور قیامت کے دن پھر ان کو وہ عذاب، کے جو عذاب ہمیشہ کا عذاب ہے، ان ظالموں کو عذاب دیا جائے گا اور دیا جانے والا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن مجید سے رہنمائی حاصل کریں اور اپنے آپ کو صحیح معنوں میں مومن بنائیں. ہمارے دلوں کے اندر خوف نہ ہو کسی کا، یہ خوف اور ڈر جو ہوتا ہے نا کہ ہم پتہ نہیں ہمیں کوئی کہیں سے نکال دے گا، ہمیں کوئی مار دے گا، ہمیں کوئی
جو ہے وہ کسی قسم کی جو ہے وہ چیز جو ہے وہ نقصان پہنچا دے گا، مالی اور جانی نقصان پہنچانے کا ڈر جو ہوتا ہے مومن کو نہیں ہوتا ہے، مومن کو خوف ہوتا ہے صرف اپنے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناراض ہونے کا، مومن کو خوف ہوتا ہے صرف اپنے امام علیہ الصلاۃ والسلام کے ناراض ہونے کا، مومن کو خوف ہوتا ہے پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ناراض ہونے کا، ورنہ مومن بھی ہو اور یہ سب چیزوں سے خوف بھی دنیا کی چیزوں سے کھاتا ہو وہ مومن نہیں ہو سکتا ہے، مومن بے خطر آتش نمرود میں کود جاتا ہے، اسے کوئی خوف نہیں آتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالی اس کا محافظ ہوتا ہے، اس کی پناہ ہوتا ہے، اس کی مددگار اس کا مددگار ہوتا ہے، سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ سبحانہ و تعالی قرآن مجید سے رہنمائی لیتے ہوئے، اور یاد رکھیے عزیزان گرامی قرآن مجید کی تلاوت جب گوش پوش کے اندر رچ بس جاتی ہے بار بار تلاوت کر کے تو اس کا اثر وہ بہت کچھ ہوتا ہے، بتایا نہیں جا سکتا لفظوں میں، قرآن مجید کے الفاظ سن کر اپنے دلوں کے اندر ایک پیغام لے لینا، ایک نور لے لینا، یہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، جو مومنین و مومنات مشکلات میں ہیں ان کی مشکلات کو آسان فرمائے، جو مومنین و مومنات بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے، جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں اللہ ان کی خطاؤں کو معاف کرے، اور جو زندہ سلامت ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو نیکی کی توفیق عطا فرمائے ایمان پر قائم رہ کر، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ شہر رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من